تم نہیں نہ بدھائی کو بھاگ بگڑ جائے گی ہاں آپ میرے سے میری طاقت کا احساس نہیں ہے لوک تنتر کے احساس کسانوں نے پی ایس ڈی ایم کی ودھایک سے شکایت ودھایک کو آیا غصہ کہا میں ودھایک ہوں تمہیں لوک تنتر کی طاقت کا پتہ نہیں ہے